बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने तूफान का रुख मोड़ दिया है। कुछ दोस्तों का ये बताना है, कुछ का ये कहना है कि नहीं, तूफान जो है वो अब ज्यादा जोर से दस्तक दे रहा है और दरवाजा उखाड़ के फेंक देगा। सुहेल आफरीदी के लिए सब कुछ अच्छा नहीं था और अब भी उनका यह दावा है कि सब कुछ अच्छा नहीं है। सुहेल आफरीदी के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद की बात, नाराज धड़े की बात, सुहेल आफरीदी की हुकूमत गिरने की बात, या इस्टेब्लिशमेंट और कुछ लोग मिलाकर ये कोशिश हो रही है कि सुहेल आफरीदी को हटा दिया जाए, ये तमाम चीजें चल रही थी और नाराज धड़ा अपना इजलास बुला रहा है। सुहेल आफरीदी ने पार्लिमानी पार्टी का इजलास बुला लिया जहां पर अददी अक्सरियत साबित करेंगे। ये सब कुछ चल रहा था। हुआ क्या इजलास में, यह आपको पता चल रहा है। मेरी उस इजलास में मौजूद दो लोगों से बात करने की कोशिश के नतीजे में एक साहब से बात हुई और एक बहुत करीबी लोग हैं उनमें शामिल एक साहब, उन्होंने भी कुछ मालूमात मुझे फराहम की हैं। लेकिन कुछ मालूमात वो हैं जो हमें खैबर पख्तूनख्वा असेंबली कवर करने वाले सहाफियों की दोस्तों की जानिब से मिल रही हैं, वो भी मैं आपको बता दूं। एक तो ये पता चल रहा है कि पीटीआई के एक सीनियर रहनुमा, उन्हें अहम वजारत की पेशकश हुई और उन्होंने ये पेशकश ठुकरा दी और कहा शुक्रिया। उन्होंने कहा ना मैं फंड्स का भूखा हूं ना वजारत का, और आपकी पेशकश का बहुत शुक्रिया। इमरान खान के साथ खड़ा था, इमरान खान के साथ खड़ा हूं, किसी भी साजिश का हिस्सा नहीं बनूंगा। नाराज होना मेरा बुनियादी हक है, यह हक इस्तेमाल करूंगा। राबताकार को उन्होंने ये जवाब दिया है। अब एक और चीज मैं आपको बताऊं कि सुहेल आफरीदी साहब ने खैबर पख्तूनख्वा से ही, कुछ सहाफी दोस्तों का कहना है कि अददी अक्सरियत उन्होंने साबित नहीं की, यानी सुहेल आफरीदी साहब को जो दरकार नंबर है उससे वो पीछे रहे। ये कुछ सहाफी दोस्तों का दावा है। मोहम्मद फहीम साहब हमारे दोस्त हैं, बड़ी कड़ी तनकीद भी करते हैं, जहां अच्छी चीज नजर आए उसकी तारीफ भी करते हैं। उन्होंने ये बताया कि सुहेल आफरीदी पार्लिमानी पार्टी इजलास में अददी कुव्वत दिखाने में कामयाब हो गए हैं। तहरीक अदम एतमाद को टाल देने के लिए उनके पास जो नंबर है वो उन्होंने शो कर दिया इजलास के अंदर, ये पता चल रहा है। मेरी जिन साहब से बात हुई, पहले मैं आपको वो बता दूं वो क्या बताते हैं। उनका यह कहना है कि इजलास में शिरकत ना करने वाले लोगों की तादाद 18 से 20, 20 से 22 है। अच्छा, ये चूंकि पार्लिमानी रहनुमाओं में शामिल नहीं है, पार्लियामेंटेरियंस में शामिल नहीं है, तो ये साहब जो हैं ये मामलात देखने वालों में शामिल हैं। इनसे बात हो रही थी तो इन्होंने जब ये बताया तो मैंने कहा आपकी बात से बिल्कुल मुख्तलिफ, क्योंकि आपकी बात को मैं डाल दूंगा सुहेल आफरीदी कैंप की बात में, तो बिल्कुल मुख्तलिफ बात कुछ लोग कर रहे हैं। उन्होंने कहा कौन कर रहे हैं? मैंने काले चैनल के एक साहब का नाम बताया। उन्होंने कहा उनको करने दें, वो जाहिर है कि जहां से जिन हिदायत पर बात करते हैं वो यही बात कर सकते हैं। एक चीज। दूसरा, आपके सामने नाम आते हैं कि कौन कौन शामिल हुआ, कौन कौन शामिल नहीं हुआ, लेकिन उससे पहले उन साहब ने यह बताया कि कुछ 20 के करीब लोग हैं जो शामिल नहीं हुए और उनमें से 10 के करीब लोगों ने यह पहले ही बता दिया था कि हम शिरकत नहीं कर सकेंगे। तो उन्होंने कहा कोई मुल्क से बाहर था, कोई पेशावर से बाहर था, किसी की ऐसी मसरूफियत थी कि उस मसरूफियत को टाला नहीं जा सकता था, इसलिए उन्होंने शिरकत नहीं की। साथ ही उन्होंने यह भी बताया कि कुछ ऐसे लोग थे कि जो अपना उज्र बता रहे थे, तो यह कहा गया था, यह समझा गया था कि ये लोग जेन्युइन रीजन है आ नहीं सकेंगे, लेकिन वो भी आए। अच्छा, सुहेल आफरीदी जिनके घर गए थे, अब्दुल गनी आफरीदी जिनके बारे में ये बाकायदा तौर पर कुछ लोगों ने कहा कि सुहेल आफरीदी बड़े परेशान हैं, अब्दुल गनी आफरीदी के घर गए हैं, तो अब्दुल गनी आफरीदी साहब जो हैं उन्होंने इजलास में शिरकत की। और इससे पहले उन्होंने जो लोग बातें कर रहे थे, जैसे गंडापुर साहब की टीम में होते हैं खालिद खान सुपारी, उनको जवाब भी दिया कि सुहेल से मेरा पुराना ताल्लुक है और रिश्तेदारी भी है, सुहेल मेरे घर आया, ये गैर मामूली बात नहीं है। तो अब्दुल गनी आफरीदी जो हैं वो इजलास में शरीक हुए। फिर मीना खान आफरीदी, ये पेशावर से वाहिद शख्सियत थे
جو اجلاس میں پارلیمانی پارٹی کے شریک ہوئے، اور خیبر پختونخوا کے صوبائی وزیر برائے مذہبی امور ڈاکٹر عدنان قادری، ان کی والدہ صاحبہ اللہ تعالیٰ شفا دے، ان کی طبیعت ناساز ہے، وہ بیمار ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی ڈاکٹر عدنان قادری صاحب نے شرکت کی اجلاس میں۔ بنیر سے صوبائی اسمبلی کے رکن ہیں، صوبائی وزیر برائے ایکسائز ہیں سید فخر جہاں، انہوں نے پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں شرکت کی۔ مانسہرہ سے اکرام غازی، یہ آج کے پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں شریک ہوئے، اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ 6 ارکان ایسے تھے جنہیں ناراض ارکان میں گنا جا رہا تھا، وہ ارکان بھی اجلاس میں شریک ہوئے۔ سہیل آفریدی صاحب نے اس موقع پر یہ کہا کہ آج پارلیمانی پارٹی اجلاس میں جو ارکان شریک ہوئے اور ہم نے عددی اکثریت شو کی، یہ ہمارے مخالفین کے منہ پر تھپڑ ہے کہ وہ ناکام ہوئے۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ پروپیگنڈے کے باوجود ایم پی ایس کی اجلاس میں شرکت ہمارے آپس کے اتحاد کا ثبوت ہے۔ ساتھ میں انہوں نے یہ بات کی کہ اراکین اسمبلی کو اجلاس میں وہ شریک ہوئے، میں خوش آمدید کہتا ہوں، اور سہیل آفریدی صاحب جو ہیں انہوں نے یہ بھی کہا کہ پروپیگنڈا کیا گیا اس کے باوجود آپ یہاں موجود ہیں، میں اور آپ عمران خان کا جھنڈا ہے اس کے تلے متحد ہیں، کوئی بھی سازش، کوئی بھی بندہ ہم میں کوئی دراڑ پیدا نہیں کر سکتا، نہ ہم عمران خان کے نظریے سے پیچھے ہٹ سکتے ہیں۔ آپ لوگوں کی موجودگی یہاں، دوبارہ یہ بات ہو رہی تھی کہ مخالفین کے منہ پر تھپڑ ہے۔ معاون خصوصی برائے ٹرانسپورٹ سمیع اللہ، یہ بیرون ملک تھے، یہ پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں شریک نہیں ہوئے۔ تو یہ وہ نمبر ہے کہ کون اجلاس میں آیا، کون نہیں آیا۔ میری جن لوگوں سے بات ہوئی ان میں سے ایک صاحب نے جو اسمبلی کے رکن ہیں، انہوں نے بھی، اور ایک اور صاحب نے بھی یہ بات کی، یعنی دوسرے صاحب جو ہیں اسمبلی کے رکن نہیں ہیں لیکن وہ بہت قریبی لوگوں میں شامل ہیں۔ انہوں نے کہا دیکھیے پرویز خٹک کے دنوں میں پرابلم پیدا ہوا تو بھی ہم 90 کا نمبر تو شو نہیں کر سکے، لیکن ہم کمفرٹیبل رہے، کوئی ایشو نہیں ہوا۔ محمود خان کے دنوں میں پرابلم ہوا، اگین ہم 90+ کا نمبر شو نہیں کر سکے، لیکن ہم کمفرٹیبل رہے اور کوئی کچھ نہیں کر سکا۔ انہوں نے کہا آج پرویز خٹک کے دنوں میں جو صورتحال تھی اس سے زیادہ بری صورتحال ہے، اس سے زیادہ مخالفت ہے۔ جو محمود خان کے دنوں میں صورتحال تھی اس سے زیادہ بری صورتحال ہے، اس سے زیادہ مخالفت ہے۔ اور سہیل آفریدی کے کیس میں ہم جانتے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے مخالفت تو بہت رہی ہے۔ پھر بعد میں یہ ہوا کہ کہا گیا کہ انہوں نے کور کمانڈر سے بھی ملاقات کی، دیگر ملاقاتیں بھی کی، ایک دو ایسی ملاقاتیں بھی ہوئیں جہاں وہ بھی موجود تھے، فیلڈ مارشل صاحب بھی موجود تھے، لیکن وہ بڑی گیدرنگ کی ملاقات تھی، اور اس بڑی گیدرنگ کی ملاقات میں ظاہر ہے کہ عمران خان اڈیالہ یہ چیزیں ڈسکس نہیں ہونی تھی، لیکن ایسا ہوا کہ سہیل آفریدی صاحب جو ہیں وہ جہاں یہ کہا جاتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ بھی اس بندے کے خلاف ہے، اور ہمیں یاد ہے ایک پریس کانفرنس بھی ہوئی تھی، یعنی ایک تو پریس کانفرنس وہ تھی کہ جس کا ایک جملہ بڑا وائرل ہو گیا تھا، ایک پریس کانفرنس پشاور میں بھی ہوئی تھی۔ تو یہ سب کچھ اگر کیا گیا ہے تو سہیل آفریدی کے معاملے میں مخالفت بہت زیادہ ہے، لیکن ان تمام تر مخالفتوں کے باوجود سہیل آفریدی کمفرٹیبل میجورٹی شو کرنے میں کامیاب ہوئے، جو بہت بڑی چیز ہے۔ اور ناراض ارکان، ناراض دھڑا جس کو کہا جاتا ہے، اس میں سے 6 ارکان کا شریک ہونا یہ اپنے آپ میں بہت بڑی چیز ہے۔ اب جو نمبر کی بات ہو رہی تھی، کچھ لوگ 30 کا نمبر بائی نہیں کر رہے تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ 27-28 ہے تعداد۔ اگر آپ ناراض ارکان میں سے 6 کو شامل کر لیں، پھر اس کے بعد آپ شامل کر لیجئے ان لوگوں کو جو بیرون ملک تھے اور جنہوں نے کہا کہ ہم آنا چاہتے تھے نہیں آئے، تو یہ نمبر جو ہے اگین یہ بتاتا ہے کہ میجورٹی کمفرٹیبل ہے۔ یعنی ایسے بعض لوگوں نے یہ بتایا ہے کہ ہم ناراض اگر ہیں بھی تو ہم سہیل آفریدی کی حکومت گرانے میں کوئی کردار ادا نہیں کریں گے، ہمیں اپنی صوبائی حکومت عزیز ہے، عمران خان کی حکومت ہے، اس کے ساتھ کھڑے ہیں اور اس کے خلاف نہیں جائیں گے۔ سہیل آفریدی کو ہم اقتدار سے نکال دیں یہ ہم نہیں کریں گے، یہ ان لوگوں نے بتا دیا۔ تو یاد رکھیے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک بہت ہی قریبی ساتھی سہیل آفریدی صاحب کے اور ان کی ٹیم کے بہت ہی اہم رہنما، انہوں نے مجھے کہا کہ یہ بجٹ کا موقع ہے، یہ دن ایسے ہیں کہ کسی بھی شخص کو کوئی فنڈز چاہیے ہوں، اپنے علاقے کے لیے کوئی اسکیم چاہیے ہو، کوئی پروجیکٹ منظور کروانا ہو، تو یہ وہ دن ہوتے ہیں جہاں آپ اگر ناراضی کا ماحول بن جائے تو فوراً ناراضی شو کرتے ہیں کہ مجھے بھی منایا جائے گا اور میری ڈیمانڈ میٹ کی جائے گی۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو پرابلمز ہیں ان میں اس وقت ایک پرابلم یہ بھی ہے کہ یہ ہوا ہے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ،
دوسرا، پاکستان تحریک انصاف کو سہیل آفریدی کو اقتدار سے نکال دیا جائے، یہ خواہش کہیں اور بھی موجود ہے۔ یہ ان کے پارلیمان میں یا ان کے سیاسی مخالفین کے علاوہ بھی کہیں یہ خواہش موجود ہے، اور اس خواہش کو تو ہم پکا پورا کر کے دکھائیں گے۔ یہ عزائم بھی ظاہر کیے جا چکے ہیں، تو اب دیکھتے ہیں کہ مزید کیا نکلتا ہے اس پہ سے۔ لیکن ابھی سہیل آفریدی صاحب نے جو پرابلم تھی اس کو ٹیکل کر لیا ہے، جو نمبر نیڈڈ تھا وہ نمبر شو کر دیا ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو۔